हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। शगुफ्ती और ताजगी बख्शी। विधायक जी ने भी भरपूर लुत्फ लिया उनके अशार का। तरह तरह की गिजा मिलती है इलेक्शन में, तरह तरह की गिजा मिलती है इलेक्शन में, कहीं पुलाव कहीं पूरियां भी होती हैं। वो किसको वोट दे जो हर तरफ का खाए हो, नमक हलाल की मजबूरियां भी होती हैं। वो किसको वोट दे जो हर तरफ का खाए हो, नमक हलाल की मजबूरियां भी होती हैं। तो आप जी खोल कर हंसे, मगर वक्त का तकाजा ये भी है कि जो गम से दूर हो वो जिंदगी अच्छी नहीं लगती, जो गम से दूर हो वो जिंदगी अच्छी नहीं लगती, तड़प जब तक ना हो शामिल हंसी अच्छी नहीं लगती। एक ऐसे शायर का मैं इस्तकबाल करना चाहता हूं जिसकी शायरी आप लोगों को तड़पा दे, बल्कि जिसकी शायरी बेचैन समातों को राहतें भी अता कर दे। वो शायरी जो जिसने वो आलमी शोहरत याफ्ता शायर जिसके आवाज की खुशबू से और बल्कि जिसके अल्फाज की रोशनी से हमारा हिंदुस्तान नहीं बल्कि पूरी उर्दू दुनिया, जहां जहां उर्दू बोली जाती है और पढ़ी जाती है वहां की फजाएं मुअत्तर भी तस्लीम की गई हैं और मुनव्वर भी तस्लीम की गई हैं। जुगनू सितारे चांद सभी दूर हो चुके, तब ए दिया तुझे ही बुलाना पड़ा मुझे। अब महताबी गजलों की किरणें बिखेर कर पुर नूर कर दे रात, खुदा की कसम तुझे पुर नूर कर दे रात, खुदा की कसम तुझे। दोस्तों, अगर फेरिस्त सीनियरिटी के हिसाब से चलती और मकाम का अगर मुझे एहतराम करता तो काफी ताखिर से आपको उस शायर को सुनना नसीब होता, मगर उनकी कुछ मसरूफियात हैं, उनका भी हम शुक्रिया अदा करते हैं कि यहाँ के मुंतजमीन और जनाब वसीम रामपुरी साहब की दावत पर वो तशरीफ लाए। एक ट्रेन की वजह से उन्हें निकलना है, तो आइए आलमी शोहरत याफ्ता शायर जनाब अल्ताफ ज़ियाद का इस्तकबाल करते हैं कि वो तशरीफ लाए और अपने कलाम से नवाजें। जोरदार तालियों से इस्तकबाल कीजिए जनाब अल्ताफ ज़िया मालेगांव महाराष्ट्र से आपके दयार में तशरीफ लाए। अगर ईमान, अगर ईमान सलामत है, अगर ईमान सलामत है तो मन मैला नहीं होता। जो सदका बांटते हैं उनका धन मैला नहीं होता, जो सदका बांटते हैं उनका धन मैला नहीं होता, जो सदका बांटते हैं उनका धन मैला नहीं होता। शेर पढ़ता हूँ। देखिए, अभी तक ये इन लोगों की बड़ी तारीफें हो रही थी, कुछ ऐसा कीजिए कि आप लोगों को भी तारीफ हो जाए। अब जो मैं शेर पढ़ने जा रहा हूं, अगर इसमें भी आप शरीक नहीं हुए तो शायद मैं पढ़ ना सकूं। पेश करता हूं शादा। जो सदका बांटते हैं उनका धन मैला नहीं होता, ज्यादा बोलने से तो बहुत बेहतर है चुप रहना, ज्यादा बोलने से तो बहुत बेहतर है चुप रहना। अदब की हद में रहने से सुखन मैला नहीं होता, अदब की हद में रहने से सुखन मैला, सुखन मैला नहीं होता। अब ये भी शेर मुलाजा कर ले। सलीके से गंगा जमनी ये मुशायरा और मेरा ये शेर। मेरी खुशकिस्मती के मजरूह सुल्तानपुरी के इस दयार में उन्हीं के जश्न के तवस्सुत से ये मुशायरा मुनक्किद हुआ है और मैं उसमें हाजिर हूं। पेश करता हूं एक शेर
جو آپ سب کو پسند آئے تو مجھے اپنی دعاؤں سے نواز دیجیے. جو صدقہ بانٹتے ہیں ان کا دھن ملا نہیں ہوتا, سلیقے سے سلیقے سے اگر ہم لوگ اسنان و وضو کرتے, سلیقے سے اسنان و وضو کرتے نظام زینت گنگو چمن میلا نہیں ہوتا, نظام زینت گنگو چمن میلا نہیں ہوتا, نظام زینت گنگو چمن میلا نہیں ہوتا. اتنے بھرے پورے مجمع میں کوئی نہ کوئی ایسا شخص ضرور ہوگا جس کے سینے میں قرآن محفوظ ہے. اس سینے کی چمک کی نظر میرا یہ شعر پیش کر رہا ہوں. میرے بزرگ یہاں بیٹھے ہیں, ان کی دعائیں چاہتا ہوں اور یہ شعر پڑھتا ہوں. اگر کوئی بھی بندہ خاموش رہا تو مجھے ایسا لگے گا کہ وہ عشق نہیں کرتا قرآن کے پاروں سے, قرآن کی آیتوں سے. پیش کرتا ہوں, میرا یقین میرا ایمان ہے کہ یہ پورا پنڈال پورا مجمع میرے شعر کی تائید کرے گا. نوجوانوں میرے دوستوں سنو یہ شعر. جو صدقہ بانٹتے ہیں ان کا دھن ملا نہیں ہوتا, جنہیں قرآن کی آیت جنہیں قرآن کی آیت زبانی یاد ہے. واہ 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 واہ, سنے دوستو. جنہیں قرآن کی آیت زبانی یاد ہے ان کے لحد محفوظ رہتی ہے کفن میلا نہیں ہوتا, لحد محفوظ رہ. کیا کہنے, میں پڑھتا ہوں. بڑی محبتوں سے نوازا آپ سب نے, حالانکہ حاضرین یقین جانے میں مجھے جیسا پڑھنا چاہیے میری آواز میرا ساتھ نہیں دے پا رہی ہے, میری آواز کئی دنوں سے گرفتہ ہے. میرے بھائی وسیم رامپوری کا حکم تھا تو میں یہاں حاضر آ گیا, ورنہ میں نے انہیں منع کر دیا تھا کہ بھائی میری آواز نہیں چل رہی ہے, میں اس مشاعرے میں شرکت نہیں کر سکتا, لیکن آپ کی محبتوں نے مجھے حوصلہ دیا ہے. تو اس غزل کے اب دو اہم شعر اور آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں, اور مجھے حکم ہوا ہے اس شعر کے لیے میں ایک مرتبہ پھر یہ شعر پڑھتا ہوں. جناب صدر کی توجہ چاہتا ہوں, دعائیں چاہتا ہوں. پیش کر. جنہیں قرآن کی آیت زبانی یاد ہے ان کی لحد محفوظ رہتی ہے کفن میلا نہیں ہوتا, لحد محفوظ رہتی ہے کفن میلا نہیں ہوتا, کفن میلا نہیں ہوتا. میں نے چار شعر پڑھے ہیں, چاروں شعر میں ہر طرف سے مجھے آوازیں آئیں, لیکن کچھ چہرے ابھی بھی میں بجھے ہوئے دیکھ رہا ہوں. میں شریک کرنا چاہتا ہوں ان چہروں کو, اس شعر کی چمک میں وہ شریک ہو جائیں. اگر ایک ایک لفظ سچا ہو تو کوئی بندہ خاموش نہ رہے, اور میں جو کہہ رہا ہوں ایک ایک لفظ سچا ہے تو شریک ہو جائیں. پیش کرتا ہوں ملازم میں. جو صدقہ بانٹتے ہیں ان کا دھن ملا نہیں ہوتا, مدینے کی زمین کا ایک ذرہ ہے پاکیزہ, مدینے کی زمین کا ایک ذرہ ہے پاکیزہ, وہاں کی
خاک ملنے سے بدن میلا نہیں ہوتا، وہاں کی خاک ملنے سے بدن میلا نہیں ہوتا، بدن میلا نہیں ہوتا۔ ہلال بھائی ایک شعر پڑھتا ہوں، آپ کو نظامت میں کام آئیں گے۔ میں یہ میرا چھوٹا بھائی ہے ہلال بدایونی، اس کے حوالے سے یہ شعر آخری اس غزل کا پڑھ کے اپنی جگہ لوں گا۔ پیش کرتا ہوں، ودھائک جی کو بھی شریک کرنا چاہتا ہوں اس میں، اور انہیں کے حوالے سے میں یہ شعر پڑھنا چاہتا ہوں، ملاحظہ ہوگا، ان کی دعا چاہتا ہوں۔ کفن ملا نہیں ہوتا ہمارے ملک کے رہبر، ہمارے ملک کے رہبر نشے میں چور رہتے ہیں۔ ایسا ہے یا نہیں؟ اگر ہے تو ہاتھ اٹھا کے بتائیں۔ سچا شعر ہے۔ ہمارے ملک کے رہبر، ہمارے ملک کے رہبر نشے میں چور رہتے ہیں، اگر یہ ہوش میں ہوتے وطن میلا نہیں ہوتا۔ ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے یوٹیوب پر لمبرا ایجنسی سبسکرائب کر